بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. آج کمنٹ باکس میں میری ایک بہن ہے جو مجھ سے گلہ کر رہی تھی کہ آپ سے میں نے کم از کم 50 کمنٹس میں آپ کے اس پہ چینل پہ کر چکی ہوں، لیکن آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. تو یہ انڈیا سے میری بہن ہے. ان کو ایک تو میری جو کہتی ہیں کہ آپ کی لینگویج کی بھی بہت کم سمجھ آتی ہے. لینگویج کی سنیں، اردو بولتے ہیں ہم اور کوئی تو لینگویج استعمال نہیں کر رہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے بھی غیر ضروری بالوں کے بارے میں جب میری ویڈیو دیکھی تو اس کو پسند کیا، تو اس کے لیے آپ نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے اپنے چہرے کے بھی بتا دیے، گردن کے بھی بتا دیے، آپ نے آپ بس ہمیں فل باڈی کے جو بالوں کو ختم کرتے ہیں وہ کبھی آپ طریقہ بتا دیں تو ہم کم از کم اس مصیبت سے ہم بچ جائیں. اور بہت سی شکایت آئی تھی کہ ابھی ہمارے ٹانگوں کے اوپر بہت زیادہ بال ہے. تو دیکھیں آپ اتنا کریں کہ اگر جو میں نسخہ بتاؤں گی پھر وہ آپ نے کرنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، ایک بڑا پیاز لو، پیاز اس کے اندر ذرا بھی پانی کا ساتھ ملاوٹ نہیں کرو گے. پیاز لو، اس کو اچھی طرح نچوڑ کے اس کو گرائنڈ کرو. گرائنڈ سے بعد اس کا جو پانی نکلے گا وہ آپ نے لینا. اور کم از کم کوشش کیے گا فارمی پیاز نہ ہو، دیسی پیاز ہوتا ہے سرخ سرخ رنگ کا، دیسی پیاز لیے گا. دیسی ہی لہسن، دیسی ہی پیاز، بے شک دونوں کو اکٹھا گرائنڈ کر لیں، ٹھیک ہے. پھر آپ کو پانی بھی ڈالنے کی ضرورت ہے. اب اس کا پانی، دونوں چیزوں کا پانی بالکل ایک ذرہ نہیں آپ نے ضائع ہونے دینا. دونوں کو نچوڑ لیں. تھوڑی سی پھٹکری، ایک چمچ نیمبو، تھوڑی سی پھٹکری، ایک چمچ لیمو. اگر 4 چمچ پیاز اور لہسن کا پانی نکلا ہے تو 1 چمچ لیمو، تھوڑی سی پھٹکری، یعنی 2 چٹکی جو سی پھٹکری آپ ڈالیں، بس. یہ آپ کا پورے جسم کے لیے ایک نیا نسخہ تیار ہے. اگر تو بال کم ہیں، لائٹ ہیں، تو پھر تو آپ ویسے ہی لگا لیں تو ویسے جھڑ جائیں گے، جڑ سے نکلیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ موٹے بال ہیں تو ان کو کیسے ختم کیے، تو پھر آپ کو ان کو اکھیڑنا پڑے گا. اکھیڑ کے جب ان کو جڑوں میں بھرو گے تو یہ لیزر کا کام کرے گا. یقین مانے کہ اللہ پاک کی تمام، جیسے پیاز لہسن، ان لہسن میں اور پیاز میں ایسے جیسے لیزر ہوتی ہے، یعنی کہ کوئی لوگ انگریزوں نے لیزر بنا دی تو آپ رب تعالیٰ کی کیوں نہیں لیزر استعمال کرتے، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی. آپ اللہ پاک کی لیزر استعمال کریں، یقین مانے تمام لیزروں کو بھول جائیں گے، نقصان بھی کوئی نہیں. پتہ ہے لیزر سے کئی لوگوں کو کینسر ہوا ہے، تو آپ اس چیز کو بھول جائیں گے. اللہ پاک کی لیزر استعمال کریں، وہ بھی لہسن، لہسن بھی لیزر کی طرح. آپ کہیں پر بھی لہسن کو لگائیں تو آپ دیکھیں وہاں سے وہ اسکن جو سی ہے ہماری جلن محسوس کرتی، سرخ ہو جاتی ہے. تو سمجھے اگر وہ جڑوں کے اندر لگے گا، لہسن کا کام یہ ہے جراثیم ختم کرنا. لہسن تو خون کے اندر جراثیم ختم کرتا ہے، تو پھر جب بالوں کے جڑوں کے اندر لگے گا تو وہ بالوں کے جڑوں سے جراثیم ختم کرے گا، جو بالوں کو گروتھ کرتے ہیں، بڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے. بہت نایاب نسخہ ہے، کر کے دیکھیے گا اور مجھے دعائیں دیجیے گا. یہ میری انڈیا سے جو بہن ہے، بہت زیادہ انہوں نے مجھے بہت دکھ ہے اور معذرت کہ میں نے اتنے دن ہو گیا آپ کے کمنٹس کا بھی جواب نہیں دیا اور نہ میں آپ کو کوئی فالو کر سکی. آپ میرے دیکھیں ادھر میں کبھی کبھی آتی ہوں، آپ میرے ای میل پر آپ میل کرتے ہو تو 8 بجے سے 10 بجے تک یا 7 بجے سے 10 بجے تک میں ضرور تمام ای میل کا جواب دیتی ہوں. آپ وہاں پر آ کر ای میل کیا کریں. جیسے تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.